बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। आसान वजीफ़ा ऑफिशियल में आप सबको खुशामदीद कहता हूँ। राबिया बसरिया रहमुल्लाह एक दफ़ा कहीं बैठी थी तो उनके करीब एक आदमी भुना हुआ गोश्त खा रहा था। उन्होंने जब इसे देखा तो रोना शुरू कर दिया। उस आदमी ने ये समझा कि इन्हें भूख लगी है और भूख की शिद्दत की वजह से रो रही हैं, ये चाहती हैं कि मुझे भी खाने को दिया जाए। वो आदमी, उसने इनसे पूछा, क्या आप भी खाएंगी? फरमाने लगी, नहीं, मैं इसलिए नहीं रो रही कि मुझे भूख लगी है और मुझे खाना है, मैं तो किसी और बात पे रो रही हूँ। उसने पूछा, वो कौन सी बात है? फरमाने लगी कि मैं इस बात पर रो रही हूँ कि जानवरों और परिंदों को आग पर भूनने से पहले उन्हें मार दिया जाता है और ज़बह किए हुए जानवर को भूनते हैं। मैं क़यामत के दिन को सोच रही हूँ कि जब ज़िंदा इंसानों को आग में डालकर भून दिया जाएगा। मैंने बुने हुए मुर्ग को देखा तो मुझे क़यामत का दिन याद आ गया। मुझे वो रात याद आ गई जिसकी सुबह को क़यामत होगी। ए बंदे, तू बुने हुए मुर्ग खाने का आदी है, कबाब और टिक्के मंगवा कर खाता है। सोचा करें कि हम जो इस गोश्त को भून भून कर खा रहे हैं, इसे तो ज़बह करके भुना गया। अगर हम गुनाह करेंगे तो फरिश्ते हम जिंदा लोगों को भूनेंगे, इसलिए हमें गुनाहों से ज़रूर बचना चाहिए। अल्लाह अकबर कबीरा। अल्लाह वालों से इंसान अपना ताल्लुक़ जोड़ता है। ऐसी ऐसी बातें आती हैं जहन में नहीं, उनसे सुनने को मिलती हैं कि इंसान हैरान हो जाता है। वल्लाह आप कमेंट में मुझे ज़रूर बताइएगा, कसम उठा के बताइएगा कि जब से आपने ये भुने हुए गोश्त और टिक्के और कबाब और बर्गर और शवारमे खाने शुरू किए हैं, क्या कभी एक दफ़ा भी ये ख्याल आया कि इनको तो हम ऐसे भून के खा रहे हैं, ये तो ज़िबा किए गए थे हलाल तरीके से, लेकिन हमें तो ज़िंदा को, अगर हम गुनाहों वाली ज़िंदगी गुजारते रहे, हमें तो ज़िंदा को उठा के आग में फेंक दिया जाएगा। हमारा तो ध्यान तक नहीं जाता। अल्लाह अकबर कबीरा। हमारे बड़े, उनकी तो ज़रा सी कैफियत भी बदलती थी तो वो परेशान हो जाया करते थे। ज़रा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से ताल्लुक़ कमज़ोर फ़ील होता था, महसूस होता था। हालांकि होता नहीं था। सहाबा का ईमान कैसा ईमान था, लेकिन वो भी इसमें ज़रा सी कमी फ़ील करते तो परेशान हो जाते। अरे क्या हो गया, मेरा ये ईमान कहाँ चला गया? वो परेशान होते थे। और हमारा क्या हाल है? हम पहले नमाज मुकम्मल पढ़ा करते थे, अब नमाज आधी रह गई, कोई फ़िक्र कोई नहीं। पहले 5 पढ़ते थे, अब 3 पढ़ रहे हैं, कोई परवाह नहीं। हमारी हालत ये है। आका पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मोमिन के लिए गुनाह ऐसे है जैसे पहाड़ हो, सर पे आ खड़ा हो। आप कोई गुनाह करें, आपके सर के ऊपर पहाड़ खड़ा हो जाए, जब तक आप तौबा ना करें, आपकी खलासी ना हो, वो पहाड़ आपके ऊपर गिर जाएगा, तो आप फौरी तौबा करेंगे? नहीं करेंगे। मोमिन की यह हालत है, उससे गुनाह हो जाए वो फौरी तौबा करता है। और फरमाया कि फासिक की मिसाल ऐसे है, गुनाहगार फासिक की मिसाल ऐसे है जैसे उसके लिए गुनाह की मिसाल ऐसे है जैसे मक्खी बैठी थी, उड़ा दी, कोई परवाह नहीं। अगर मेरा शुमार किस में है, मोमिनों में है या फासिकों में है? मेरी नमाज छूटती है तो मुझे ऐसे लगता है जैसे मेरे सर पे पहाड़ आ गया, या जैसे मक्खी उड़ा देते हैं, ऐसे मुझे परवाह भी कोई नहीं होती। मैं अल्लाह की नाफरमानी करते हुए, नबी इस्लाम की सुन्नतों को ज़िबा करते हुए क्या परेशान होता हूँ? क्या मुझे तकलीफ़ होती है? अगर नहीं होती तो मैं अपना मुहासबा ख़ुद कर लूँ कि मैं फ़ासिक हूँ या मैं मोमिन हूँ। तो हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से अपना ताल्लुक़ जोड़। हंज़ला रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में आता है, नबी इस्लाम की मजलिस में मौजूद थे, ईमान की हालत थी, अजब सुकून था। घर गए, घर वालों से बातचीत की, उस बातचीत करने में उन जज्बात, उन कैफियत में कमी महसूस हुई जो नबी इस्लाम के पास मौजूद होते हुए थी, तो रो पड़े। घर से निकले और कह रहे हैं, नाफ़क़ा हंज़ला, नाफ़क़ा हंज़ला। अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपकी सोहबत में जो कैफियत होती है वो घर में कैफियत नहीं होती। मैं तो मुनाफिक हो गया, मैं तो मुनाफिक हो गया। तो नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अगर
جو کیفیت تمہاری میرے پاس ہوتی ہے وہ گھروں میں بھی رہنے لگے تو فرشتے تمہارے بستروں پر آ کر تم سے مصافحہ کریں۔ تو یہ گاہے گاہے فرمایا نبی علیہ السلام نے، آہستہ آہستہ یہ طبیعت بنتی جاتی ہے اور آگے بڑھتی جاتی ہے۔ تو ہم اپنے ایمان کے بارے میں فکر مند رہیں، کمی بیشی ہے اس کے بارے میں ہم فکر مند رہیں، اللہ رب العزت سے مانگتے رہیں۔ تو اللہ رب العزت سے تعلق جوڑ لیں گے، سکون آ جائے گا۔ یاد رکھیے وظائف ایک میڈیسن ہے، جس طرح میڈیسن سے بیماریوں کا آرام نہیں آتا، اللہ کے حکم سے آتا ہے۔ بیماری میڈیسن ایک سبب ہے، اسی طرح وظائف بھی سبب ہیں۔ آپ ہماری ویڈیوز میں اللہ رب العزت کا تعلق اور عظمت کو سنیں گے، آپ کو اللہ کا وہ تعلق ملے گا جو آپ اپنے گھر پر اپنے گھر والوں کے ساتھ رہتے ہوئے وہ محنت کر کے حاصل نہیں کر سکتے۔ کیونکہ ہم نے، آپ خود سوچیں نا، محاسبہ کریں، آخری دفعہ اپنے گھر والوں سے اللہ کا تذکرہ کب کیا تھا؟ آقا پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ کب کیا تھا؟ اگر سب گھر والے، انشاءاللہ میری نیکسٹ ویڈیو بھی اللہ رب العزت کے تذکرے میں پہلے 5 منٹ میری کوشش ہوگی میں اللہ رب العزت کی عظمت بڑائی کو بیان کروں۔ اگر آپ ان ویڈیوز کو اپنے گھر والوں کے ساتھ مل کر دیکھیں تو انشاءاللہ ان کے دل میں بھی اللہ رب العزت کی محبت ہوگی۔ دیکھیے دنیاوی محبتوں میں انسان فون پہ رابطہ کرتا ہے، محبت کا اظہار کرتا ہے، 1 مہینے میں لگتا ہے کہ اب اس کے بغیر نہیں رہا جائے گا۔ جب دنیا کے کسی بندے سے محبت کے اظہار میں یہ کیفیت بن سکتی ہے تو کیا میں اللہ رب العزت سے محبت کا روز اظہار کروں، روز سنوں؟ آگے والا سن رہا ہوتا ہے لیکن اس کے دل میں بھی جذبات پیدا ہوتے ہیں نا، کیوں نہیں ہوتے؟ بالکل ہوتے ہیں۔ تو انشاءاللہ اللہ کی یہ محبت آپ بھی سنیں گے تو آپ کے دل میں بھی وہ جذبات، کیفیات اور وہ محبت پیدا ہوگی۔ تو یہ سمجھے پہلی خوراک یہ ہے کہ آپ نے روزانہ اللہ کی بڑائی کو ہماری ویڈیوز میں سننا ہے، اسلامی خبر، آسان وظیفہ آفیشیل دونوں پر۔ دوسری میڈیسن آپ کی کیا ہے؟ وظیفہ، جو ہم ایک سبب کے طور پہ اختیار کرتے ہیں، وہ بھی اس لیے کہ ہم اللہ پاک کو مختلف ناموں سے پکاریں اور اللہ رب العزت کو ہمارا کوئی پکارنا پسند آ جائے، ہمارا کوئی ایسا بول اللہ سے مانگنا پسند آ جائے کہ اللہ پاک ہماری ان پریشانیوں کو حل فرما دیں، ان مسائل کو حل فرما دیں۔ تو اس کے لیے 2 سیٹ اپ ہیں، میں آپ کو اللہ رب العزت کا اسم مبارک بتا دوں اور آپ وہ اسم مبارک درود پاک اول آخر 3 مرتبہ پڑھ کے وہ اسم مبارک پڑھیں اور پھر دعا کر لیں۔ دوسرا یہ ہے کہ ہم اللہ رب العزت کی عظمت اور بڑائی، اس کے بعد شرائط اور اس کے بعد یہی ذکر کر کے پھر دعا کر لیا کریں۔ تو آج کی ویڈیو میں تو بس میں ابھی عمل بتا رہا ہوں، آپ کے کومنٹس کے بعد پھر ہم ڈیسائیڈ کریں گے کہ پھر اس کے بعد آخر میں ساتھ ہی ذکر ہو جائے اور اس کے بعد دعا ہو جائے تو ٹھیک ہے، کیونکہ عمل صرف 1 منٹ کا ہوتا ہے۔ ہم نے اللہ رب العزت کا اسم مبارک 3 مرتبہ درود پاک آپ نے پڑھنا ہے آج کے عمل میں، اور دنیا کے اندر موجود کوئی بھی آپ کی پریشانی، حاجت ہے، مشکل، تکلیف، پریشان، کوئی بھی مسئلہ ہے، آپ کا انشاءاللہ ان اعمال سے حل ہوگا۔ اور اگر آپ کو وظائف صرف کرنے سے مسئلہ حل ہوتا نظر نہ آئے تو چینج یور لائف کورس ہم واٹس ایپ پر کرواتے ہیں، اس کی آخری مدت صرف 40 دن ہے۔ کتنی ہی بڑی کوئی بیماری کیوں نہ ہو، کتنی بڑا مسئلہ کیوں نہ ہو، 40 دن کے اندر اندر اگر آپ کو سکون نہ ملے، کوئی بھی بندہ اس دنیا کے اندر موجود، کیونکہ اس میں وہ اعمال ہیں جو نبی علیہ السلام اور صحابہ نے اپنے مسائل کے حل کے لیے اپنائے ہیں، ان اعمال سے اگر آپ کا مسئلہ حل نہ ہو 40 دن کے اندر اندر، آپ کو سکون نہ ملے، تو آپ نہیں بلکہ میں ہی اس کورس کو بند کر دوں گا، کیونکہ ایسا ہوا نہیں الحمدللہ۔ تو عمل کی ترتیب عرض کر دوں، 3 مرتبہ آپ نے درود پاک پڑھنا ہے، اس کے بعد 11 مرتبہ آپ نے اللہ رب العزت کا اسم مبارک یا سمیع یا اللہ، اس اسم مبارک کو آپ نے پڑھنا ہے، اس کے بعد آپ نے دعا کر لینی ہے۔ تو انشاءاللہ آپ کے کمنٹ کے بعد ہم ڈیسائیڈ کریں گے کہ ہم نے یہ 11 مرتبہ اسم مبارک اور اس کے بعد دعا ویڈیو میں ہی نیکسٹ کیا کرنی ہے یا پھر ہم انفرادی طور پہ آپ خود کر لیا کریں گے، لیکن اول آخر درود پاک پڑھنا نہ بھولیے گا۔ اور آخری گزارش، اپنی والدہ کا نام کسی کو نہ دیں، اپنی تصویر کسی کو نہ دیں۔ جو آپ سے کہتا ہے ہم آپ کے مسئلے حل کرتے ہیں، ایسے لوگوں سے تو بالکل رابطہ نہ کریں۔ عجیب بات ہے، اللہ فرما رہے ہیں اولم یکفی بربک، کیا تیرے لیے تیرا رب کافی نہیں؟ ہم اس کو جا کہہ رہے ہوتے ہیں حضرت ہمارا مسئلہ حل کر دیں، ہمارے استخارے کر دیں، یہ صرف ڈرامے ہیں۔ وہ حضرت خود آپ کے لیے آپ کے پیسوں کا محتاج ہے، وہ آپ کا مسئلہ کہاں سے حل کرے گا؟ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، ہماری ویڈیو کو لائک کیجیے، چینل کو سبسکرائب کیجیے اور کوشش کیجیے ہماری ویڈیو کو شیئر کیجیے گا۔ اللہ رب العزت آپ سب کا حامی و ناصر ہو، اور بس ہمارے ساتھ جڑے رہیے، اپنی آراء سے ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور آگاہ کیجیے، آپ کو بہت فائدہ ہوگا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔